Sahaba Zindabad, Sahaba Zindabad, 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 Sahaba Zindabad, Sahaba Zindabad, Sahaba محسنِ امت خادم آقا دین اسلام کی ہے بنیاد صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد اتنے کیے ایسا امت پر اتنے کیے ایسا امت پر جن کی نہیں کوئی دادا صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد جانو مال اولاد اور گھر سب رب کی راہ میں لٹایا ہے رب کی راہ میں لٹایا ہے رب کی راہ میں لٹایا ہے پیغام حق محبوب سے لے کر امت تک پہنچایا ہے امت تک پہنچایا ہے امت تک پہنچایا ہے اونچی شان کے دائی ہے یہ اونچی شان کے دائی ہے یہ سب انبیاء اور رسل کے بعد صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد محسن امت خادم آقا محسن امت خادم آقا دین اسلام کی ہے بنیاد صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد کہیں پہ پتھر پوجے جاتے کہیں پہ آتش گیر خدا کہیں پہ آتش گیر خدا کہیں پہ آتش گیر خدا کہیں پہ بیٹیاں مارے جاتی کہیں پہ غیر کو تھا سجدہ کہیں پہ غیر کو تھا سجدہ کہیں پہ غیر کو تھا سجدہ ان سب رسم و رواجوں سے ان سب رسم و رواجوں سے کروایا ہے ہم کو آزاد صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد محسن امت خادم آقا محسن امت خادم آقا دین اسلام کی ہے بنیاد صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد صوم صلاۃ و زکات اور حج کے ذریعے انسان جوڑے ہیں ذریعے انسان جوڑے ہیں ذریعے انسان جوڑے ہیں پڑھ کے کلمہ کر کے جہاد تو کفر کے نرغے توڑے ہیں کفر کے نرغے توڑے ہیں کفر کے نرغے توڑے ہیں قرآن اور سنت سے ہمارے قرآن اور سنت سے ہمارے گھروں کو کر دیا با صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد صحابہ زندہ باد محسن امت خادم آقا محسن امت
بغداد میں آقا دین اسلام کی ہے بنیاد. صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد. یوں ہی نشانے پائی انہوں نے, یوں ہی نہ رتبے جدا ملے, یوں ہی نہ رتبے جدا ملے, یوں ہی نہ رتبے جدا ملے. میرے رب نے ان کو چنا اور پیارے نبی کو عطا کیے, پیارے نبی کو عطا کیے, پیارے نبی کو عطا کیے. رضی اللہ کی صورت میں, پھر خوب عطا کی ان کو دا. صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد. محسن امت خادم آقا, محسن امت خادم آقا دین اسلام کی ہے بنیاد. صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد. ان کی محبت سے رب راضی, میں یہ نہیں قرآن کہے, قرآن کہے, میں یہ نہیں قرآن کہے. ان کے نقش قدم پہ فلا ہے, آقا کا فرمان کہے, آقا کا فرمان کہے, آقا کا فرمان کہے. ان کے باغی دونوں جگہ میں, ان کے باغی دونوں جگہ میں, ان کے باغی دونوں جگہ میں بے مراد ہے نامراد. صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد. محسن امت خادم آقا, محسن امت خادم آقا دین اسلام کی ہے بنیاد. صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد. گر مطلوب ہو حق کا پتا, یا چاہو عشق مصطفیٰ, عشق مصطفیٰ, چاہو عشق مصطفیٰ. دین اور دنیا قبر حشر میں, گر چاہو مل جائے فلا, گر چاہو مل جائے فلا, گر چاہو مل جائے فلا. حیدر ان کی پیروی کر لو, نبی کا ہے ارشاد. صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد. محسن امت خادم آقا, محسن امت خادم آقا دین اسلام کی ہے بنیاد. صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد, صحابہ زندہ باد.